السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير المتعالي عن الشريك والشبيه والبديل والنظير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها، وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إنكم لتموتون كما تنامون، وتبعثون كما تستيقظون، وتحاسبون بما تعملون، ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائی اور دوستو، آپ سب حضرات سے مل کر بہت خوشی ہو رہی ہے. مجھے یہ پتہ چلا کہ یہ سارے حضرات پاکستان سے ہیں اور سب بڑے اچھے تاجر ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے سب کو بڑی یہاں مقام عزت دی ہے، تو اپنوں میں بلندی دیکھ کر خوشی ہوتی ہے، راحت ہوتی ہے. کچھ عرصہ پہلے جو بھی یہاں آیا مزدوری کرنے آیا، 50s میں جتنے بھی لوگ آئے، کوئی گھر سے کچھ لے کر نہیں آئے تھے، محنت مزدوری کرتے کرتے آپ ہوں گے یا آپ کے بزرگ ہوں گے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اچھا نصیب دیا کہ آپ یہاں کے اچھے با اثر شہری بنے، کاروباری بنے. یہ اللہ کی نعمت ہے، اس پر مجھے خوشی ہو رہی ہے، آپ اللہ کا شکر ادا کریں. عام طور پر پاکستان کمیونٹی کے تاجروں کو جب کوئی پاکستان سے آ کے لوگ جمع کرتے ہیں تو پہلا ذہن جاتا ہے کہ وہ اس کے بعد کوئی ڈونیشن ہوگی، کوئی اسکیم رکھیں گے، یہ ہمارا پروگرام ہے، اس کے لیے ہمیں چندہ دیا جائے. جو پاکستان سے آنے والے عام طور پر یہی آخر میں وہ اپنی ساری بات کا خلاصہ یہاں آ کے تان ٹوٹتی ہے کہ بس یہ کام ہو رہا ہے، اس کے لیے آپ سب چندہ دیں. تو اللہ کا فضل ہے، پاکستان میں تو جب بھی انگلینڈ آتا ہوں تو میں اپنے ہر بیان میں کہتا ہوں کہ پاکستان سے آنے والوں کو چندہ نہ دیا کرو، تمہارے یہاں بہت غریب لوگ ہیں ان کو دیا کرو، اور تمہاری نسلیں یہاں آگے بڑھ رہی ہیں، ان کے لیے تمہیں اسکول چاہیے، تمہیں مسجدیں چاہیے، آپ کو مدارس چاہیے. آپ اپنی اگلی نسل کو سوچیں، ورنہ میں جنوبی امریکہ گیا ہوں کئی دفعہ، کوئی تقریباً 1 کروڑ سے زیادہ مسلمانوں کے بچے اسلام چھوڑ گئے کہ ان کے پاس اتنی دولت ہے کہ آپ سب کو خرید لیں. ایک ایک آدمی کے پاس اتنی دولت ہے کہ آپ سب کو وہ خرید لیں، لیکن وہ انہوں نے اندھا دھند دنیا بنائی اور اس میں اتنا گم ہو گئے کہ نہ اپنے بچوں کا سوچا، نہ ان کو ٹائم دیا، نہ اپنے گھر کو ٹائم دیا، نہ ان کو یہ بتایا کہ بیٹا تم کون ہو، ہم اور غیر میں بڑا فرق ہے، ہم خود تراشتے ہیں منازل کے سنگ میل، ہم وہ نہیں ہیں جن کو زمانہ بنا گیا. صرف پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا، اور دھن دولت ہی سب کچھ نہیں ہے، اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا، راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا. پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا اور بڑے کاروبار یہ سب کچھ نہیں ہوتے، تو ان سے بہت بڑی خطا ہوئی کہ انہوں نے اپنی نسل کے لیے کوئی سسٹم نہ بنایا، نہ سکول، نہ مدرسے، نہ کوئی علماء. تو ان کی اگلی نسل کو کسی نے دعوت نہیں دی کہ اسلام چھوڑ دو، یا ان کے سامنے کوئی اسلام سے خوبصورت چیز پیش نہیں کی، بتایا نہیں. تو نہ بتانے کا نتیجہ یہ نکلا کہ 1 کروڑ سے زیادہ پورے جنوبی امریکہ میں، عرب نہ، ہمارے پاکستانی تو بہت کم ہیں، عرب نسل زیادہ گئی ہے، لبنان، شام، فلسطین، یہاں سے بہت زیادہ وہاں گئے ہیں، تو ان کی نسلیں اسلام چھوڑ گئیں. ایک عرب مجھ سے گلے لگ کے پھوٹ پھوٹ کے رو پڑا.
وینزویلا کہنے لگا کہ ہم اب پاکستان والوں کے شکر گزار ہیں، اب تبلیغ والوں کے ہم شکر گزار ہیں، اگر آپ لوگ یہاں نہ آتے تو یہ جو کچھ بچی کھچی ہماری نسل ہے یہ بھی اسلام چھوڑ جاتی، آپ لوگوں نے آ کر محنت کی اور ہمیں کچھ پتہ چلا کہ ہم مسلمان ہیں، کچھ ہماری نسلوں کو پتہ چلنے لگا کہ ہم مسلمان ہیں۔ تو خیر میں بات دائیں بائیں چلے گی، میں عرضی کر رہا تھا کہ اس ہمارے مل بیٹھنے کی نسبت جو ہمارے نعیم بھائی پہلے بتا رہے تھے، محض اللہ کی نسبت پہ ہم جمع ہوئے، ہم سے کچھ نہیں چاہیے، بلکہ میں ہر سال آتا ہوں آپ سے، شاید کئیوں سے پہلے ملا ہوں گا، کئیوں سے پہلی ملاقات ہوگی، میں اپنے ہر بیان میں کہتا ہوں کہ یہاں سوچو، یہاں بہت غریب لوگ ہیں جن کے پاس پیپر نہیں ہے، جن کے پاس جاب نہیں ہے، وہ زکوٰۃ کے مستحق ہیں، پھر آپ کے پاس سکول کوئی نہیں، آپ کی نسل بڑھ چکی ہے، پھیل چکی ہے، آپ کو اپنے سکول چاہیے، اگر آپ نے اپنے سکول نہ بنائے، اپنے یونیورسٹیز نہ بنائی تو آپ تو قبروں میں چلے جائیں گے، لیکن آپ پہ فاتحہ پڑھنے والا ایک بھی نہ ہوگا، اور یہ بہت بڑا فقیر ہے، بہت بڑا میرے رب کی قسم فقیر ہے، اس کے مرنے کے بعد کوئی اس کے لیے دو بول پڑھنے والا کوئی نہ ہو، اس سے بڑا فقیر کوئی نہیں، اس سے بڑا بے بس کوئی نہیں، اس سے بڑا دھوکے کا شکار کوئی نہیں کہ اس کے لیے کوئی دو بول پڑھنے والا کوئی نہ ہو۔ تو یہ بہت بڑی مجرمانہ غفلت ہوگی اگر ہم نے اپنی نسلوں کے لیے یہاں یہ نظام، یہ سسٹم نہ سوچے کہ آپ ہمارے اپنے سکول ہوں، ہماری یونیورسٹیز تک ہم لوگ پہنچیں، جس میں ہمارا اپنا ماحول ہو، پھر آگے ہدایت تو اللہ کے ہاتھ میں، لیکن اگر اپنا ماحول ہوگا تو وہ بھیڑے چنگے ہوں گے، اسلام نہیں چھوڑیں گے، لیکن اگر اپنا ماحول نہیں ہوگا تو جو میں ساؤتھ امریکہ میں دیکھ رہا ہوں وہ ہو جائے گا۔ اسلام بھی ایک مذہب ہے، باقی بھی مذہب ہیں، جو مرضی کرو سب ٹھیک ہے، یہ نہ ہو۔ تو آپ بھائیوں سے ملاقات کا موضوع مقصد آپس میں مل بیٹھ کر ایک تو تعارف، پیار، محبت، ایک تھوڑا ہم اپنے اللہ کی بات کر لیں، اپنے نبی کی بات کر لیں، اپنی آخرت کی بات کر لیں کہ آخر یہاں سے چلے جانا ہے۔ میں ابھی نماز کے دوران ہی مجھے خیال آ رہا تھا کہ انسان کی بہت بڑی بے بسی ہے کہ اپنی دنیا سے نفع اٹھانے کے لیے اس کے پاس ٹائم بڑا تھوڑا ہے، آپ کے پاس پیسے کی کمی کوئی نہیں، لیکن میں اور آپ ٹائم کے لحاظ سے فقیر ہیں، ہمارا جو سوکھی ڈبل روٹی پانی سے نکلتا ہے وہ اور آپ اور میں اور یہ سارے بھی پاکستان کے بڑے تاجر بیٹھے ہیں، ہم سب ٹائم کے انتہائی فقیر ہیں۔ مشہور ہو بابا روان صاحب کی طرح اخباروں میں خبریں لگتی، یا میری طرح کوئی ممبر کا بیٹھنے والا ہو، ہمارے پاس ٹائم بہت تھوڑا ہے، پیسہ بھی ہے، چیزیں بھی ہیں، نفع اٹھانے کا ٹائم بڑا تھوڑا ہے، حسرت ہی پوری نہیں ہوتی۔ شیر شاہ سوری کی بات یاد آتی ہے آپ جیسے لوگوں کو دیکھ کر کہ جب اس نے دلی فتح کی تو کہنے لگا، ہائے افسوس، میرے سر پہ حکومت کا سورج اس وقت چمکا ہے جب میری اپنی زندگی کا سورج غروب ہونے والا ہے۔ یہی ہر انسان کی کہانی ہے، آپ کو اس مقام پر پہنچتے پہنچتے سالوں لگے، ایک وقت لگا، اور جب کچھ ہاتھ میں آیا تو پتہ چلا کہ سورج تو ڈوبنے والا ہے، شام ہو چکی ہے، اگلی منزل قریب آ چکی، وہ سگنل نظر آ رہا ہے، اسٹیشن کے آثار نظر آ رہے ہیں۔ یہاں کے آدمی بے بس ہو جاتا، دنیا میں سب سے بڑا فاتح گزرا ہے چنگیز خان، شخصی فتوحات میں، یعنی ایک فرد کی فتوحات میں چنگیز خان کا آج تک کوئی ثانی نہیں ہے، آج تک، آگے کوئی آ جائے تو پتہ نہیں، آج تک کوئی نہیں۔ اس نے بہت بڑی دنیا فتح کی، عمر گزر گئی، کوئی 70 سال کے قریب پہنچ گیا، تو اس کو خیال آیا کہ میں جب حکومت کرنے کا وقت آیا تو شام کیا سورج ہی ڈوب رہا ہے، تو اس نے ساری دنیا کے حکیم اکٹھے کر لی، اس وقت ان سب سے کہا کہ میں لڑ میں نے اتنا بڑا ملک فتح کیا، اتنی بڑی حکومت بنائی، اب جب حکومت کرنے کا وقت آیا تو میں 65 سال کا ہو چکا ہوں، تو مجھے کوئی نسخہ دو، میری زندگی بڑھ جائے۔ تو سارے چپ، کوئی نہیں بولا، تو چائنا کا ایک طبیب کھڑا ہوا،
انہوں نے کہا خاقان آدم، ہم آپ کو آپ کی زندگی میں ایک پل نہیں بڑھا سکتے، جو بھی آپ کو کہے گا جھوٹ بولے گا، ہم آپ کی زندگی میں ایک لمحہ نہیں بڑھا سکتے، جتنی ہے اچھی گزارنے کے طریقے بتلا سکتے ہیں. تو دنیا میں اکثر لوگ ایسے ہیں جن کو کچھ ملتا ہے اس وقت ملتا ہے جب اثر ہو چکی ہوتی، پچھا ٹائم کڑا رہ گیا، ہوں تو بستر ولیٹو تے اگن ٹرو. اور جن کو ماں باپ دے کے جاتے ہیں، میرا بھائی ماشاءاللہ وہ بہت بڑا ڈاکٹر بن چکا ہے، وہ کبھی بھی کہتا ہے کہ میری دولت کا مجھے کیا فائدہ، جب مجھے مزے کرنے تھے تو میں تو پڑ پڑ مر گیا، تو اب یہ پیسہ پتہ نہیں میرے بچوں کے کام کا ہے یا نہیں ہے، مجھے کیا خبر، ان کے نصیب میں ہے نہیں ہے مجھے کیا پتہ. تو جو بنانے میں لگتے ہیں تو ان کو اس سے نفع اٹھانے کا ٹائم نہیں ملتا. ایک بہت بڑا تاجر پاکستان کا مجھ سے کہنے کا، مولانا یہ غم ہی رہ جاتا ہے کہ اپنی دنیا سے خود نفع کب اٹھاؤں گا، کہ وہ دنیا نے اتنا پکڑ لیا ہے کہ جب ایک آدمی بڑا سسٹم بناتا ہے تو پھر اس کے لیے ٹائم تو اسے ہی دینا پڑتا، ٹائم ہی کوئی نہیں. تو ہماری یہ بڑی بے بسی ہے کہ ہمارے پاس اپنی دنیا سے نفع اٹھانے کے لیے ٹائم بڑا تھوڑا ہے. جن کے پاس ہے نہیں ان کو یہ حسرت ہے، ساڈے پلے ککھ نہیں، جن کے پاس ہے ان کو یہ حسرت ہے کہ ٹائم بڑا تھوڑا ہے، اس میں کریں گے کیا، وہ کہاں تک نفع اٹھائیں گے. تو اس لیے میرے اللہ نے ایک زندگی رکھی موت کے بعد. ہر انسان کی تمنا ہے کہ ایسی زندگی ہو، آئیڈیل لائف ہو، آئیڈیل ہوم ہو. دنیا امتحان کی جگہ ہے، آئیڈیل ہوم نہیں ہے، یہاں ایسے ہی چلے گا. شروع پہلے چوتھے دن دا بندہ قتل ہو گیا، قابیل نے اپنے سگا بھائی مار دیا، یہ شروع سے ہی ایسا چلا آ رہا ہے، کیونکہ اللہ نے اس کو ایگزامینیشن ہال بنایا ہے، یہ کوئی اللہ تعالیٰ نے اس کو سیرگاہ نہیں بنایا، اس کے لیے آگے ایک زندگی ہے کہ یہاں تم آؤ گے تو پھر ہر چیز سکھ چین جو تمنا ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون نزلا من غفور رحیم. میرے پاس آ جاؤ مجھے راضی کر کے، جو چاہو گے کر دوں گا، جو مانگو گے دے دوں گا، جو تمنا ہوگی پوری کی جائے گی. سب سے بڑی تمنا تو زندگی ہے، وہی اس کے پیچھے موت لگی ہوئی ہے اور چھوڑتی نہیں، ادھر فائر ادھر. ایک دن مجھے بھی لگ جائے گا، آپ کو بھی لگ جائے گا، اور اب ہم میں سے ایک انسان اس ہستی پہ نہیں ہوگا، ہماری اولاد تک کو یاد نہیں رہے گا. میں آپ کو عجب واقعہ سنا رہا ہوں، ہمیں جنازے میں تو میں نے اپنے دوست سے کہا، یار میں تیرے اپنے ابے دے جنازے تے آ نہیں سکیا، تو میں ذرا قبر تے لے جا، میں فاتحہ پڑھ دیوا. یہ نہ پوتا ہے نہ پڑ پوتا ہے، بیٹا بیٹا مجھے لے کر ایک قبر پہ کھڑا ہو کرنے لگا، اے ابا جی کی قبر ہے. میں بھی سورت فاتحہ پڑھنے لگا ہوں تو پچھو اب اے تیرے ابے کی قبر نہیں ہوگی. اچھا کیڑی ہے، میں تو پتا کوئی. اب اس اولاد کے لیے آپ ایمان کا سودا کر دیں، آخرت کا سودا کر دیں، اللہ اس کے رسول کو ناراض کر دیں، تو آپ نے کیا کمایا؟ یہ بیٹا تھا، بیٹا پوتا نہیں، بیٹا. دوسرا آدمی اس کو پکڑ کے لے کر گئے، اے تیرے پیو دی قبر. یہ تو آج کی اولاد ہے. تو میرے بھائیو، یہ زندگی ایک امانت ہے جو اللہ نے دی ہے، اور اس کو گزارنے کا طریقہ کیا ہے؟ وہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. لا الہ الا اللہ یہ اندر کی چیز ہے، اور محمد رسول اللہ باہر کی چیز ہے. لا الہ الا اللہ ہم دکھا نہیں سکتے، محمد رسول اللہ ہم چھپا نہیں سکتے. لا الہ الا اللہ بتانا پڑے گا، دلیلیں دینی پڑے گی، میں پتھر نو سجدہ نہیں کر رہا، میں بھائی مسلمان ہوں، بتانا پڑے گا کہ میں ایک اللہ کو مانتا ہوں. محمد رسول اللہ چھپانا بھی چاہو تو نہیں چھپا سکتے. لا الہ الا اللہ جڑ کی طرح ہے، محمد رسول اللہ درخت کی طرح ہے. لا الہ الا اللہ بیج کی طرح ہے، محمد رسول اللہ پورے تن آور درخت کی طرح ہے. لا الہ الا اللہ تمہیں دلائل دینے پڑیں گے، محمد رسول اللہ تمہیں چھپانا پڑے گا، نہیں چھپا سکتے. لا الہ الا اللہ دستور زندگی ہے، محمد رسول اللہ طریقہ زندگی ہے. لا الہ الا اللہ قانون زندگی ہے، محمد رسول اللہ طریقہ زندگی ہے. لا الہ الا اللہ ساری عزتوں کی چابی ہے، محمد ساری عزتوں کا راستہ ہے،
محمد رسول اللہ اس راستے کے رہبر ہیں، لا الہ الا اللہ سارے خزانوں کا تالا ہے، محمد رسول اللہ اس کی چابی ہیں، لا الہ الا اللہ جنت کا تالا ہے، محمد رسول اللہ اس کی چابی ہیں، لا الہ الا اللہ عزتوں کا تالا ہے، محمد رسول اللہ اس کی چابی ہیں، لا الہ الا اللہ یا ساری محبتوں کا تالا ہے، محمد رسول اللہ اس کی چابی ہیں، لا الہ الا اللہ برکتوں کا تالا ہے، محمد رسول اللہ اس کی چابی ہیں۔ اللہ نے طول کے کلمہ بنایا ہے، عربی زبان کے کچھ حروف میں نقطہ ہے، با تا ثا جیم خا ذا شین، کچھ حروف میں نقطہ نہیں، الف دال را صاد لام میم، ان میں نقطہ نہیں، نقطے والے حرف کمزور ہیں، بغیر نقطے والے حرف طاقتور ہیں۔ اس کی ایک وجہ، بہت سی وجوہات ہیں جو عربی زبان میں لکھی گئی ہیں، ایک جو سب کو آسانی سے سمجھ میں آ جائے، نقطے والا حرف کہتا ہے، مطلب میں اپنا دسنا پر پہلے میرے اتنے نقطہ لا، یعنی اس کو ضرورت ہے کہ نقطہ لگے۔ وہ سین کہتی ہے میں ایویں ہی اپنا مطلب دس دیا، منا شین کہتی ہے ترائے نقطے لا تا میں تین دس سکنی ہے، سمجھ آئی بات کہ نقطے والا حرف کمزور ہے، بغیر نقطے والا طاقتور ہے۔ جب اللہ نے اپنا نام چنا تو اللہ، ایک حرف نقطے والا نہیں۔ اس لیے میں کہا کرتا ہوں ہمارے برے صغیر میں اللہ کو خدا کہا جائے، پتہ نہیں کتوں آ گیا لفظ، اللہ کہا کرو، اللہ اللہ اللہ۔ خدا ٹھیک ہے، جائز ہے، میں کوئی فتویٰ نہیں دے رہا کہ غلط ہے، لیکن گاڈ جیسے اللہ کا ترجمہ نہیں ہے، ایشور اللہ کا ترجمہ نہیں ہے، بھگوان اللہ کا ترجمہ نہیں ہے، یزدان اللہ کا ترجمہ نہیں، ایسے خدا بھی اللہ کا ترجمہ نہیں ہے۔ اللہ کا ترجمان وہ لفظ ہے جو اللہ نے چنا، اللہ اللہ۔ ایک اور وجہ بتاتا ہوں، لفظ میں سے حرف نکالو تو لفظ ڈول جاتا ہے اور مطلب بھی بدل جاتا ہے۔ مجھ سے شروع کر لو، طارق جمیل، ٹھیک ہے، طارق رات کو آنے والا، وہ تو میں کم ٹھیک کر دیتا، رات ہی آئے تھوڑے کو، تا ہٹا دو، تا، طارق رات کو آنے والا، تا ہٹ گیا، ارق بے قرار ہونے والا، الف ہٹا دو، ترق دستک دینے والا، قاف ہٹا دو، ترا چھا جانے والا، ایک حرف نکلا، کتنا مطلب بدل گیا، جمیل خوش شکل خوبصورت، جیم ہٹا دو میل بن گیا، زیر لا دو میل بن گیا، یا ہٹا دو جمل بن گیا، اٹھ بن گیا۔ یہ میں آپ کو اپنے نام سے مثال دے رہا ہوں، لفظ میں سے حرف نکلے لفظ بھی ڈول جاتا ہے، مطلب بھی بدل جاتا ہے۔ ایک واحد لفظ ہے اللہ، الف لام لام ہا، یہ میں نے الف ہٹا دیا، پیچھے بچا للہ، تو قرآن کہتا ہے للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، کوئی مطلب نہیں بدلا۔ پھر میں نے یہ لام ہٹا دیا، پیچھے بچ گیا لہو، تو قرآن کہتا ہے لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، مطلب نہیں بدلا۔ میں نے آخری لام ہٹا دیا، تو پیچھے بچا الہ، تو قرآن کہتا ہے وہو الذی فی السماء الہ و فی الارض الہ۔ اور سب سے عجیب بات، الف ہٹا گیا، لام ہٹ گیا، لام ہٹ گیا، ہا کیا ہٹ کے اس کی آواز پیش باقی رہ گئی، پیش، تو وہاں بھی مطلب نہ ڈولا نہ بدلا، اللہ لا الہ الا ہو، ہو کہو اللہ، لہو کہو اللہ، الہ کہو اللہ، للہ کہو اللہ، اور اللہ تو اللہ ہی ہے، اس لیے خدا نہ کہا کرو، اللہ کہا کرو، لکھو بھی اللہ، کہو بھی اللہ۔ جب اللہ نے اپنا نام چنا تو وہ حرف لایا جس میں نقطہ نہیں، جب اپنے حبیب کا نام چنا تو وہ حرف لایا جس میں نقطہ نہیں، محمد، دوسرا نام رکھا احمد، لفظ اللہ بنایا تو چار حرفوں سے بنایا اللہ، لفظ محمد بنایا تو چار حرفوں سے بنایا محمد، لفظ احمد بنایا تو چار حرفوں سے بنایا احمد، اللہ چار حرف، محمد چار، اللہ چار، محمد احمد چار، لا الہ الا اللہ بنایا ساتھ محمد الرسول اللہ بنایا، لا الہ الا اللہ بارہ حرف، محمد الرسول اللہ بھی بارہ حرف، تول کے دیتا ہے، ایویں نہیں دیتا۔
لا الہ الا اللہ اندر میں آتا ہے، محمد الرسول اللہ باہر سماتا ہے، مسلمان کی زندگی نظر آتی ہے. پھول کو کیسے چھپاؤ، خوشبو کیسے چھپاؤ، مہک بوے گل لے گئی بیرون چمن، راز چمن کیا غضب ہے کہ ہوئے پھول ہی غماز چمن. اگر تھوڑی سی پھول کی مہک ہوتی تو آج یہاں اسلام کا نقشہ اور ہوتا، امت کا نقشہ اور ہوتا. تو اپنوں کے ستائے ہوئے ہیں، تو ادھر ادھر کی نہ بات کر، یہ بتا کہ قافلہ کیوں لوٹا، مجھے رہزنوں سے گلا نہیں، تیری رہبری کا سوال ہے. تو ہم نے اسلام کو بدنام کیا. جب قوموں پہ زوال آتا ہے تو وہ اوروں پہ الزام طرح اوسے کیتا، ایسا نہیں ہوتا. یہاں سے زوال آتا ہے، ذلت بھی اندر ہے اور عزت بھی اندر ہے. تو بھائیو، اللہ اس کائنات کا شہنشاہ ہے. للہ ما فی السماوات وما فی الارض، بادشاہی کیسی؟ لہو ما فی السماوات وما فی الارض، زمین آسمان پر تن تنہا شہنشاہ. ذات کیسی؟ قل ہو اللہ احد، کہو اس کا کوئی مثل ہی نہیں، تو کہاں سے مثال لے جائے. احد واحد، جس کا شریک نہ ہو، احد جس جیسا کوئی نہ ہو. قل ہو اللہ احد، اور کیسا ہے؟ اللہ الصمد، اس کے بغیر کسی کا نہیں بن سکتا، وہ سب کے بغیر سب کچھ کرتا ہے. اور کیسا ہے؟ لم یلد، کسی کا باپ نہیں. اور کیسا ہے؟ ولم یولد، کسی کا بیٹا نہیں. اور کیسا ہے؟ ولم یکن لہ کفوا احد. اور کیسا ہے؟ اللہ لا الہ الا ہو، اکیلا اپنی ذات میں شراکت سے پاک، بیوی سے پاک، بچوں سے پاک. جو لا کہا وہ لا ہوا، وہ لا بھی اس میں لا ہوا، جز لا ہوا، کل لا ہوا، پھر کیا ہوا؟ اللہ ہوا. اللہ نور السماوات والارض، اللہ لا الہ الا ہو، اللہ الذی رفع سبع سماوات ومن ال، اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلہن، اللہ یعلم ما تحمل کل انثى وما تغید الارحام وما تزداد وکل شئن عنده بمقدار، فالہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم. هو اللہ الذی لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، الملک القدوس، السلام المؤمن، المهيمن العزيز الجبار المتكبر، الخالق الباري، المصور الغفار القهار، الوهاب الرزاق، الفتاح العليم، القابض الباسط الخافض، الرافع المعز المذل السميع البصير، الحكم العدل، اللطيف الخبير، الحليم العظيم، الغفور الشكور، العلي الكبير، الحسيب المقيت، الكريم الرقيب، المجيب الوعصي، المجيد البعث، الشهيد الحق، الوقيل القوي، المتين الولي، الحميد المحصي، المبدي المعيد، المحيي المميت، الواجد الماجد، الواحد الأحد، الصمد القادر المقتدر، المقدم المؤخر، الأول الآخر، الظاهر الباطن، الوالي المتعال، البر التواب، المنتقم، العفو الرؤوف، مالك الملك ذو الجلال والإكرام، المقصد الجامع الغني، المغني المانع الدار، النافع النور، الهادي البديع الباقي، الوارث الرشيد الصبور جل جلاله. ذلكم الله ربكم الحق. یہ ہے میرا آپ کا اللہ، میرا آپ کا رب. یہ اللہ جو میری شہرخ سے زیادہ قریب ہے، اس نے کہا ہے فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. میرے محبوب، آپ مانچسٹر والوں کو بتا دیں، پوری انسانیت کو بتا دیں، تیرے غلام بن کر آئیں گے تو عزت ملے گی، ورنہ دو کوڑی کی قیمت نہیں لگے گی. ہاں، وہاں محمدی سکہ چلتا ہے، لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے، محمد الرسول اللہ ویزا ہے. لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے، اللہ نے مفت میں دے دیا، بنوانا نہیں پڑا، ماں کی گود میں مل گیا. کہ ویزا آپ پہ لگا کے آؤ، ویزا آپ پہ لگا کے آؤ. ہاں، پچھلے مہینے میں ترکی گیا تو میرا پیپر پورے تھے، وہ ایک چھوٹی سی چیز کم تھی تو مجھے واپس کر دیا. کہ نہیں، آپ نہیں انٹر ہو سکتے. میں کہا شکر ہے، ڈکیا نہیں کر مالے میں. ایک چھوٹی سی چیز مجھ سے رہ گئی، انہوں نے واپس کر دیا.
کہا نہیں آپ ہمارے ملک میں انٹر نہیں ہو سکتے انڈا کیا ترکی تھے اللہ دی جنت ہے ملا جان لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے محمد الرسول اللہ ویزا ہے یہ ویزا لگوائے بغیر چلے گئے تو ہم چھوٹے سے ملک میں نہیں داخل ہو سکتے اللہ کی جنت میں کیسے داخل ہوں گے جس کو میرے رب نے اپنی قدرت کا شاہکار بنایا ہے وہ مٹی نام کی شے کوئی نہیں سب سے ادنا جنس جنت کی سونا اور چاندی ہیرے اور یاقوت ہیں اور چھٹو ہیرے یاقوت سونا چاندی جہاں نبی پاک کا دیدار ہوگا اور ان کی صحبت ہوگی اس سے بڑا کوئی ٹھکانہ ہو سکتا ہے اور جہاں اللہ کا دیدار ہوگا اور اللہ سے انسان ہم کلام ہوگا اس سے بڑی کوئی دولت ہو سکتی اس سے بڑا کوئی ٹھکانہ ہو سکتا اس سے بڑی کوئی نعمت جہاں موت نہیں بڑھاپا نہیں غم نہیں دکھ نہیں لڑائی نہیں پیشاب نہیں بہانہ نہیں ہمارے ہم جماعتوں میں چلتے رہتے ہیں تو ایک ذمہ دار تھے ہمارے اکاڑے کے بڑے ماشاءاللہ لیکن وہ ان کے گھٹنے خراب تھے وہ بیٹھ نہیں سکتے تھے کموڈ کے بغیر تو ہر جگہ تو پاکستان میں کموڈ نہیں ملتا تو کہیں دیہاتوں میں جاتے تو بڑے اوکھے ہو کے فارغ ہوتے تھے تو ہم گئے ہوئے تھے چشتیاں چھوٹی سی جگہ تو میں کمرے میں تھا وہ اندر گئے پاس وہ ٹوائلٹ دیسی تھا تو باہر نکلے تو پنجابی اردو کے دن بولے باہر نکل کے مولوی جی اے اللہ میں ہگن مودر کی چھٹی دیتی نا جنت اور میں کشا نہیں منگڑی اللہ تعالی اب یہ کیا جگ ہے کھاؤ تو پہانا پیچھے لگا ہوا پیو تو پیشاب پیچھے لگا ہوا کاروبار کرو تو دکھڑے ہی نہیں ختم ہوتے یہ مسئلہ پیش آ گیا یہ مسئلہ پیش آ گیا یہ ہو گیا وہ ہو گیا یہ ہو گیا وہ ہو گیا عبد الرحمن الناصر 50 سال اسپین پہ حکومت کی اور بڑی طاقتور حکومت کی اور اس نے گھر بنایا جو 4316 پلر پہ کھڑا کیا تھا ایک دن کہنے لگا کہ 50 سال کی حکومت میں خوشی کے دن دیکھے تو ٹوٹل 14 تھے 50 سال کی حکومت میں خوشی کے دن دیکھے تو ٹوٹل 14 تھے تو بھائیو میں یہ عرض کرنے آیا ہوں ہم سب ایک ہی کشتی کے ساتھ اہل ایمان ہیں اللہ کو ساتھی بناؤ اللہ کو ساتھی بناؤ اس سے بھی بڑے کاروبار کرو اللہ کو ساتھی بناؤ اللہ ساتھی اس کو ہوتا ہے جو محمدی روپ میں آ جائے جب وہ حبشہ کا بلال ہو اور وہ ایران کا سلمان ہو اگر روپ محمدی ہے تو محبوب ہے اگر وہ نہیں ہے تو پھر ابو لہب چاچا تھا چاچا قریشی ہاشمی سید اور اللہ کا تبت جدا ابی لہب وتب ابو لہب کے لیے ہلاکت اور بلال حبشی غلام کا بیٹا اور آپ نے فرمایا جب میں جنت میں جاؤں گا تو میری سواری کی لگام بلال پکڑ کے میرے ساتھ چلے گا عجب نظارہ ہوگا سارے جنتی جنت کے دروازے پر جمع ہو جائیں گے تو آٹھوں دروازے بند ہوں گے کوئی دروازہ کھلا نہیں ہوگا تو سارے کہیں گے کہ جنت میں کیسے جائے دروازے بند تو یہ سارا مجمع اکٹھا ہو کر آدم علیہ السلام کے پاس آئے گا حضرت بابا جان دادا جان دروازہ کھلوائیں اندر جائیں کہیں گے مدرو میں تو تمہیں کڈن جوگا ہوں میں نہیں اندر لے جا سکتا الا اخرجکم الا خطیئت ابیکم اور میں نے تو تمہیں نکالا تھا میں اندر کیسے لے جاؤں میں کسی اور سے بات کروں اچھا جی دادا جان ثانی آدم نوح علیہ السلام نا بابا میرے بس کریں ابراہیم علیہ السلام میرے بس کریں سارے نبیوں کے پاس جائیں گے سب کہیں گے نا بھائی نا بھائی نا بھائی آخر آئیں گے عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آپ اللہ کا کلمہ اللہ کی روح مہربانی کریں وہ کہیں گے بھائی دیکھو آج یہ کام کوئی نہیں کر سکتا میں بھی نہیں کر سکتا لیکن میں تمہیں پتہ بتاتا ہوں جو آج یہ کام کر لے گا جی ہم تو تھک گئے بتائیں کہ جو محمد مصطفیٰ کے طرف آج وہاں سے یہ دولت ملی گئی اور وہیں سے نہیں اب یہ سارا مجمع آدم علیہ السلام کے امت سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام کے امتی اور ساری امت محمد یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا نبی اللہ استفتح لنا الباب دروازہ تو کھلوائیں دروازہ تو کھلوائیں آپ کہیں انا لہو آج میں کھلواؤں گا کہ آخر رساجد کہ پھر میں سجدہ کروں گا پھر میں اللہ کی تعریف کروں گا وہ تعریف کروں گا جو آج مجھے خود نہیں پتا میرا اللہ مجھے سکھائے گا
پھر میرا اللہ کہے گا یا حبیبی یا محمد ارفع رأسک سل تعطا اشفع تشفع میرے محبوب سر اٹھا سوال کر پورا ہوگا شفاعت کر قبول ہوگی تو میں کہوں گا یا اللہ جنت کا دروازہ کھول تیرے بندے تیرے مہمان خانے میں جانے کو منتظر کا میرے حبیب سارے نبیوں پر جنت حرام ہے جب تک آپ کا قدم نہ پڑ جائے تو ایک جنت سے سواری آئے گی جیسے ہیلی کاپٹر نہیں اڑتا ہوا تھا تو آ کر ایسے آپ کے سامنے لینڈ کرے گی تو آپ اس کے اوپر سوار ہو جائیں گے اس کی جو رسی ہے نا رسی وہ نیچے گر جائے گی نیچے گرنے کا مطلب ہے کہ یہ رسی آپ خود لے کر سواری کو ڈرائیو نہیں کریں گے بلکہ کوئی اور خادم آنے والا ہے کوئی ڈرائیور آنے والا ہے تو محمد مصطفیٰ کا ڈرائیور بننا کوئی چھوٹی موٹی غلط ہے نہیں لہذا سب ایسے ہو جائیں گے بھائی کون بھائی تو میرے اللہ کا اعلان ہوگا بلال حبشی کو بلایا گیا اور یہ اس کو پکڑائی جائے تو میں کہا بلال میرے ساتھ ہوگا اور میں جنت کے دروازے پہ دستک دوں گا تو فرشتہ اندر سے کہے گا کون ہے میں کہوں گا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ بھلا کرے حسان بن ثابت کا کیا دو شعر کہے ہیں میں قسم اٹھاتا ہوں تھوڑی بہت عربی میں نے پڑھی ہے اور شاعری سے بھی شغف ہے اردو کے شاعر اکٹھے کروں عربی کے اکٹھے کروں فارسی کے اکٹھے کروں جتنا نعتیہ کلام لکھا گیا ہے اس کو ایک پلڑے میں رکھوں اور حسان کے دو شعر ایک طرف رکھوں تو ان کا وزن سب سے زیادہ ہے کیونکہ دیکھنا اور کہنا اس کو بن دیکھے کہنا تو نہیں پکڑ سکتا آپ سامنے اور میرے نبی سامنے اور کہہ رہے ہیں احسن من کلم ترا قط عینی واجمل من کلم تلد النساء خلقت مبرئا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء یا رسول اللہ آپ جیسے حسن والا میری آنکھ نے نہیں دیکھا ایک دفعہ ابو ہریرہ کہنے لگے یا رسول اللہ آپ کو نبوت کب ملی تھی تو اس کا جواب ہے 40 سال کی عمر میں جو آپ کو جواب دینا تھا یہ تھا اور کتابی جواب میں بتاؤں 40 سال 6 مہینے 10 دن پیر کی رات 21 رمضان چلو اتنی تفصیل آپ نہ کہتے آپ کہتے بھائی ابو ہریرہ 40 سال کی عمر میں لیکن آپ نے کیا کہا ابو ہریرہ کنت نبیا وان آدم بین الروح والجسد ابھی آدم کی مٹی اکٹھی نہیں ہوئی تھی کہ میں نبی بن گیا تھا ایک اور حدیث ساتھ جوڑوں اب نے کہا میرے اللہ نے میرے 10 نام رکھے ہیں میں محمد میں احمد میں ماہی میں حاشر میں عاقب میں فاتح میں خاتم میں ابو القاسم میں طہ میں یاسین کہا اللہ نے میرے 10 نام رکھے ہیں میں نے آخری نام کیا کہا ہے یاسین کیا کہا ہے یاسین اب ایک حدیث اور اس کے ساتھ جوڑتا ہوں اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ نے کائنات کے بننے سے 1000 سال پہلے کائنات کو بنے ہوئے سائنسدان کہتے ہیں 25 سے 30 بلین سال ہوئے ٹھیک ہے ہم اسی کو مان لیتے ہیں اس سے 1000 سال پہلے نہ زمین نہ آسمان نہ جنت نہ دوزخ نہ عرش نہ فرش نہ کرسی نہ قلم نہ جبریل نہ میکائیل نہ اسرائیل نہ اسرافیل نہ چاند نہ تارے نہ سورج نہ سیارے نہ دن نہ رات نہ خشکی نہ تری نہ صحرا نہ جنگل نہ دریا نہ سمندر صرف اللہ ہے اللہ ہے اللہ ہے اور اللہ نے کائنات کے بننے سے 1000 سال پہلے کیا کیا سورہ یاسین کی تلاوت فرمائی اور سورہ یاسین شروع کیسے ہو رہی ہے یاسین والقرآن الحکیم یاسین نام ذہن میں ہے یاسین مجھے قسم ہے قرآن حکیم کہ انک لمن المرسلین آپ میرے رسول ہیں آپ میرے رسول ہیں کوئی سامنے ہستی ہے جس کو اللہ کہہ رہا ہے آپ میرے رسول ہیں جب کچھ بھی نہیں اللہ کہ آپ میرے رسول ہیں اس کو تخیل میں لایا ہے حسان بن ثابت کَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ أَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي آپ جیسا حسن میری آنکھوں نے نہیں دیکھا علماء فرماتے ہیں یوسف کا سارا حسن اللہ نے دکھایا آنکھوں نے برداشت کیا لیکن اپنے نبی کا سارا چھپایا تھوڑا سا دکھایا اگر سارا دکھاتے تو آنکھیں برداشت نہ کرتے کلیجے پھٹ جاتے اور جو تھوڑا سا دکھایا تھا وہ بھی ایسا تھا
اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کپڑا سی رہی تھی، وہ سوئی ہاتھ سے گر گئی اور کمرے میں روشنی پوری نہیں ہے تو وہ سوئی کو ٹٹول رہی، نظر نہیں آ رہی، نظر نہیں. اتنے میں ہمارے نبی کمرے میں آئے تو آپ کے چہرے کے نور سے ریفلیکشن میں سوئی چمکنے لگے. وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ. جمال کسے کہتے ہیں؟ عربی میں جمال خوبصورتی کو نہیں کہتے، خوبصورتی اس کا اضافی معنی ہے. جمال کہتے ہیں خاندانی بڑائی کو، خاندانی بڑائی کے لیے جمال کا لفظ ہے، اور حسن حسن کے لیے وہ حسن کا لفظ ہے. تو کہا آپ جیسے جمال والا کسی ماں نے نہیں جنا. اس کو ولادت سے جوڑا، جمال کو ولادت سے، حسن کو ظاہر سے، کہ آپ جیسا حسین میری آنکھ نے نہیں دیکھا اور آپ جیسے جمال والا کسی ماں نے نہیں جنا. جمال کا تعلق خاندان سے ہے. تو میرے نبی نے فرمایا اللہ نے پوری کائنات آدم کی نسل میں سے عربوں کو چھانٹا، پھر عرب کی چھانٹی کر کے اس میں سے مضر کو لیا، پھر مضر کی چھانٹی کر کے اس میں سے قریش کو لیا، پھر قریش کی چھانٹی کر کے اس میں سے ہاشم کو لیا، پھر ہاشم کی چھانٹی کر کے اس میں سے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو لیا، اور آپ کے خاندان کو سب سے اعلیٰ، سب سے افضل، سب سے برتر بنایا، اور آپ کی پیڑھی کو، نسب کو، نسل کو آدم تک پہنچایا. محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرک بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اول بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن عبی بن عوام بن ناشد بن حزاب بن بلداس بن یدلاف بن طابخ بن جاحم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن ابقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن اروا بن عیدی بن زیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناحب بن زارع بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آذر بن ناحور بن سروج بن فائد بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامر بن بتوشال بن ادریس بن یرد بن ملحل ایل بن کینان بن آنوش بن شیس بن آدم علیہ السلام. واجمل منك لم تلد النساء. آپ جیسے جمال والا ماں نے نہیں جانا. خلقت مبرئا من كل عيب. آپ ہر عیب سے پاک پیدا ہوئے. کانک قد خلقت كما تشاء. جیسے آپ نے چاہا ویسے اللہ نے آپ کو پیدا کیا. میرے بھائیو، میرے بھائیو، یہ مختصر سی گزارش ہے آپ سب بھائیوں کی خدمت میں کہ محمدی بن کے چلو، تجارت کرو، سیاست کرو، وکالت کرو، ڈاکٹری کرو، ہواؤں میں اڑو، زمین کا فاصلے ناپو، سمندر کا سینہ چیرو، لیکن محمدی بن کے چلو، محمدی بن کے چلو، محمدی بن کے چلو. یہ عزتوں کا راستہ، یہ بلندیوں کا راستہ، یہ کامیابیوں کا راستہ ہے. میرے نبی نے فرمایا کہ 10 آدمیوں کے بارے میں ایک مجلس میں میرے نبی نے فرمایا ابو بکر جنتی، عمر جنتی، عثمان جنتی، علی جنتی، زبیر جنتی، طلحہ جنتی، ابو عبیدہ جنتی، عبد الرحمن بن عوف جنتی، اور سعید بن زید جنتی، سعد بن ابی وقاص جنتی. 10 آدمیوں کے بارے میں ان کو ٹاپ 10 صحابہ کہا جاتا ہے، 10 مبشرہ. اس میں ایک ہیں عبد الرحمن بن عوف. 10 بڑے آدمیوں میں ہیں، 10 بڑے آدمیوں میں. جب ان کا انتقال ہوا تو 3 ارب 10 کروڑ 20 لاکھ دینار وراثت میں پیسہ چھوڑا. آپ کی طرح کاغذ کے نوٹ نہیں، تو ہم تک لیا ٹھگ لیا کاغذ نوٹ پتا کے سیٹ بنا چڑھے، تو ہوں کاغذ کے نوٹ بھی لیا کہ کارڈ پتا چڑھے، ڈیبٹ تے کریڈٹ، ڈیبٹ تے کریڈٹ، ویلے بوجھے. یہ بندہ ٹاپ 10 میں ہے اور اتنا اہم شخص ہے. جب حضرت عمر نے شورا بنائی 6 آدمیوں کی تو اس میں یہ شامل ہیں، اور فرمایا کہ جب ان میں اختلاف ہو تو جس طرف عبد الرحمن کی رائے ہو اس کا فیصلہ کیا جائے. یہ اتنے بڑے آدمی ہیں، اور لیکن اور اللہ کے نبی نے ان کو ٹائٹل دیا عبد الرحمن، تو رحمان کا تاجر ہے. اور ان کی انہوں نے پیسہ کتنا چھوڑا؟ کاغذ کے نوٹ نہیں، پاؤنڈ روپے دی کہڑی گل، تو ساڑھے باڑے آؤ تو انہوں سے لکھاں پاؤنڈ دے سکنے.
سارے نپ نہیں سکتے ہو اتنے جیلی پونڈ ساڈے کول پئے ہو کاغذ کا کی دولت کیا دولت تین ارب دس کروڑ بیس لاکھ دینار ایک دینار ساڑھے چار ماشے سونے کا ہوتا تھا ساڑھے چار ماشے سونے کا ایک دینار یہ ہزاروں ٹن میں چلا جائے گا سونا اگر اس کو آپ کوئی کسی کو ضرب تقسیم کرنے والے کے حوالے کریں ایک ہزار گھوڑے دس ہزار بکریاں ایک ہزار اونٹ اور پوری اسلامی ممالک میں جائیدادیں الگ اور اللہ نے کہ نبی نے کہا یہ رحمان کا تاجر ہے اور سونے کی ٹائلیں جن کو کاٹتے کاٹتے اولاد میں وراثت تقسیم ہوئی تو آریوں سے سونے کو کاٹتے کاٹتے آریاں ٹوٹ گئیں اتنی بڑی دولت ان کو اللہ سے دور نہیں کر سکی تو آپ کے پاس آئی تھوڑی تھوڑی طریقہ صحیح ہو طریقہ صحیح ہو صرف پیسے کی دوڑ نہ ہو بلکہ پیسے سے پہلے دیکھو کہ اللہ اس کا رسول راضی ہے ٹھیک ہے چل ساری دنیا لے گی اگر اللہ اس کا رسول ناراض ہے تو ہم پوری دنیا کو ٹھوکر مار سکتے ہیں چار پیسے تو کی تو کوئی حیثیت ہی کوئی ہم سب سے پہلے اللہ اس کا رسول کو سامنے رکھتے ہیں ان کو دیکھتے ہیں پھر اس کے بعد ہمارا اگلا قدم اٹھتا ہے تو عبد الرحمن بن عوف کا ایک اصول تھا انہوں نے فرمایا کہ میری تجارت کے چار اصول رہے آپ کو بتا دیتا ہوں اگرچہ آج کل یہ تقریباً ناممکن ہے لیکن کوئی کرنا چاہے تو ہو بھی سکتا ہے تو فرمایا میری تجارت کے چار اصول تھے ساری زندگی کبھی ادھار نہیں خریدا کبھی ادھار نہیں خریدا تو ادھی ٹینشن تو ختم ہو گئی کبھی ادھار نہیں بیچا تو ساری ختم ہو گئی جس نے ادھار خریدا ادھار بیچا وہ کتوں سکھ کھاونا وہ تو اے موبائل ٹیلی فون اور آزاد لینے والے سر پہ چڑھے ہوئے دینے والے دے نہیں رہے تو اسے چین کہاں سے آئے گا ہمارے پاکستان کا تو یہ حال ہے پتہ نہیں آپ کا کیا حال کبھی ادھار نہیں خریدا نقد خرید کبھی ادھار نہیں بیچا نقد بیچا میرے نبی نے قرضے کو ڈسکریج کیا لیکن خود ساری زندگی قرضہ اٹھایا ساری زندگی قرضہ اٹھایا لیکن قرضے کو ڈسکریج کیا کہ یہ بھوک کو بھی لاتا ہے اور نفرتوں کو بھی لاتا ہے محبت بھی مٹا دیتا ہے اور تنگ دست بھی کر دیتا ہے اور پھر اس قرضہ سود کو تو اور زیادہ تباہی لاتا ہے مقروض کا جنازہ نہیں پڑھاتے تھے حالانکہ آپ نے شرابیوں کے جنازے پڑھائے لیکن آپ نے مقروض کا جنازہ نہیں پڑھایا جب کوئی ذمہ لے لیتا جی میں اس کا قرضہ ادا کروں گا پھر آپ جنازہ پڑھاتے تھے صرف آپ نے ہمیں نماز نہیں سکھائی معیشت بھی سکھائی کہ جب تک بازار سود اور ادھار سے پاک ہوگا قیمتیں کنٹرول میں رہیں گی ہر گھر میں پیسہ شفٹ ہو سکتا ہے جب کاروبار ادھار پہ چلا جاتا ہے چھوٹا آدمی تو اب بازار میں نہیں بیٹھ سکتا جس کے پاس پیسے ہیں روکڑ ہے وہ پھر سارے بازار کے ساتھ کھیلے گا تو میرے نبی نے ہمیں معیشت بتائی کہ کاروبار کرنا کیسے ہے ادھار کبھی نہیں خریدا ادھار کبھی نہیں بیچا سٹاک کبھی نہیں کیا کبھی سٹاک نہیں کیا جب پروفٹ ملا فوراً بیچ لہذا بازار میں کبھی بھی مصنوعی شارٹیج نہیں پیدا ہو سکتی کہ مصنوعی قلت پیدا کر کے ریٹ بڑھا دو ایک دم پھینک کر ریٹ گھٹا دو یہ کھیلتے رہتے ہیں سٹاکی جو تھے اور میرے نبی نے لعنت فرمائی کہ جو امت کے چولہے بجھا دے دیکھو نا ایک آدمی کافر ہے مشرک ہے اللہ کہتا میرا مجرم ہے ایک آدمی سود کھاتا ہے اللہ کہتا تیری میری لڑائی ہے کیوں فرعون سے نہیں کہا تیری میری لڑائی ہے ابو جہل سے نہیں کہا تیری میری لڑائی ہے سود لینے والے سے لگ رہا تیری میری جنگ ہے صرف میری نہیں میرا رسول بھی تیرے ساتھ کھڑا ہو کے لڑائی کرے گا کیوں کہ سود غریبوں کے چولہے بجھا دیتا اور اللہ کو اپنے بندے سے پیار ہے وہ کمبخت کافر کیوں نہ ابراہیم علیہ السلام کا مہمان آیا انہوں نے اس کے سامنے کھانا رکھا اس نے لقمہ توڑا منہ میں ڈالا تو ابراہیم علیہ السلام کہنے لگے اللہ دا نام تے لے بسم اللہ دا پڑھو اس نے کہا میں تو پتہ نہیں اللہ ہے کون تو میں پڑھاں کی تو انہوں نے آگے سے روٹی اٹھا لے کہا اٹھ جا میں اللہ کا منکر کو نہیں کھلاتا وہ دروازے تک نہیں گیا کہ جبریل آ گئے کہ ابراہیم اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے منکر تو میرا تھا تو نے روٹی آگے سے کیوں اٹھائی 70 سال سے میں تو کھلا رہا ہوں تو نے کیوں روکا
یہ میرا اس کا معاملہ ہے میں نو مندا نہیں مندا تیرے ذمہ تو اس کو کھانا کھلا اس کو بولا اس کو کھانا کھلا ابراہیم علیہ السلام دوڑ کے گئے خلیل 4000 نبیوں کے والد 4000 نبیوں کے نبیوں کی نسل یعقوب علیہ السلام اسحاق علیہ السلام کی طرف سے 4000 نبی آئے اور پھر اسماعیل علیہ السلام ایک ہی ایسے آئے جو سب پر چھا گئے تو ان سے کہہ رہا ہے جب کافر نمنا کے لئے ان کو پیچھے دوڑایا ان کو منت کر کے لئے آجا میاں کھانا کھا میرے رب تیری سفارش کی تھی وہ اس کو ایماننے سے ان کا تیرا رب بڑا چنگا میں مندہ بھی نہیں تو ہمیں میری سفارش کی تھی کلمہ بھی نصیب ہو گیا ایمان بھی نصیب ہو گیا تو سود اللہ کہتا ہے جو سود کھانے والا ہے کہ تیری میری جنگ ہے چونکہ سود کھانا سود کا نظام یہ غریبوں کے چولے بجھا دیتا لوگوں کے منہ سے نوالے چھین لیتا بیٹیوں کے سروں سے چادر اتار لیتا ہے لوگوں کے گھر بلڈوز کر لیتا ہے اور دولت سمٹ کے چند ہاتھوں میں آ جاتی ہے اور میرے رب کو نفرت ہے جو اس اللہ کے بندوں کو نقصان پہنچائے جو اللہ کے بندوں کو دکھ پہنچائے جنت دوزخ کا معاملہ آگے ہے کفر ایمان کے معاملے آگے ہوں گے یہاں تو میرا اللہ تعالیٰ مظلوم ایک ہی قوم ہے چاہے وہ مسلم ہے چاہے وہ غیر مسلم مظلوم کی ہائے چاہے شرابی ہوگا نا اللہ کے عرش کو ہلا کے رکھ دے گی جب اللہ نے فرشتوں کو پیدا کیا تو اللہ نے پوچھا یا اللہ تو کس کا ساتھی ہے تو اللہ نے کہا میں مظلوم کا ساتھی ہوں جب تک انصاف نہ مل جائے ظلم بہت یزید کے ساتھ بیعت کرنے میں کیا نقصان تھا حضرت حسین کا جنت تو پہلے ہی مل چکی تھی اللہ ابھی ماں کا دودھ پیتے تھے اللہ نے کہا اللہ کہنے میں نے کہا حسن اور حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں ہن کڑی لوڑ رہی سارا خاندان ذبح کروا دینا کوئی آسان کام میرا بیٹا چھوٹا تھا اس کا ہارٹ ٹوٹا اس کی ہائے ہے مجھے دیکھے نہیں گئے میں باہر نکل گیا مجھے اس کا رونا نہ برداشت ہوا ہائے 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 ایک آدمی اپنے بچوں کو ذبح ہوتے دیکھ رہا ہو اور اس کے ماتھے پہ بل نہ ہو کیا ہماری تاریخ ہے اور کیسے ہم سوداگر بن گئے ایمان بیچ دیا چند کوڑیوں کے پیچھے چند سکوں کے پیچھے ایمان کا سودا یہ بھی کوئی عقل کی بات جب ان کا کٹا ہوا سر ابن زیاد کے سامنے آیا تو کہنے لگا میں نے ایسا حسن آج تک نہیں دیکھا کہ مرنے کے بعد بھی مسکراتا اور حشاش چہروں سے منہ پہ چھڑی ماری پھر دوبارہ ماری پھر دوبارہ ماری تو ابو برزہ اسلمی اس میں بیٹھے تھے وہ کھڑے ہو گئے کہنے لگے ظالم یہ چھڑی یہاں سے ہٹا دے میں نے ان ہونٹوں کو دیکھا ہے نبی نے ہونٹوں کو چوما ہے نبی کو ہونٹ ان ہونٹوں پہ لگے ہیں میں نے دیکھا ہے ہاں ہاں ہم پیسے پہ نہیں بکتے ہم ایمان کے سوداگر ہیں پیسے کے سوداگر نہیں ہیں حضرت علی کا فرمان ہے لا تبع آخرتک بدنیا بل بع دنیا کب آخرت نصیحت فرمائی اپنے بچوں کو اس کا ایک جملہ بتا رہا ہوں کہ دیکھو میرے بچوں بیچنا پڑے تو دنیا بیچنا آخرت نہ بیچنا بیچنا پڑے تو دنیا بیچنا آخرت نہ بیچنا جیسے آدمی پھنس جائے نا تو آخر حد تک کوشش کرتا ہے کہ میرا گھر نہ بکے گاڑی بیچ دو پلاٹ بیچ دو دکان بیچ دو گھر نہ بکے گھر نہ بکے آخرت میرا گھر ہے تو اپنے بچوں سے فرمایا کہ آخرت نہ بیچنا دنیا بیچنا پڑے بیچ دینا تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ایک خوبصورت زندگی لے کر آئے جس کا نام اسلام ہے جس میں تجارت سچا تاجر نبیوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا سچا تاجر نبیوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا عالم کو کیوں نہیں کہا نبیوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا سچے تاجر کا حشر نبیوں کے ساتھ ہوگا کہ آدمی ذبح ہو جاتا ہے سچ بولتے ہوئے نماز پڑھنا کڑا اوکھا کام ہے تہجد پڑھنا کڑا اوکھا کام ہے تھوڑی جی نیند ہی قربان ہے سچ بولتے ہوئے سر سے لے کر پاؤں تک پسینے آ جاتے کہ کتنی چیزوں کی قربانی دینی پڑتی ہے تب جا کے سچ وجود میں آتا ہے ہزاروں شمیں جلتی ہیں کروڑوں پروانے قربان ہوتے ہیں پھر جا کے صبح ہوتی مال بنانا کیا چیز سچ مسلمان سچا ہوتا ہے میرے نبی نے فرمایا میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے ایک جھوٹ نہیں بول سکتا ایک دھوکہ نہیں دیکھ سکتا تو سچے تاجر بنو جھوٹ ٹیکس بچانے کے لیے بھی جھوٹ نہ بولو قربان کر دو کہ نہیں سچ پر میں ساری دولت قربان کر سکتا ہوں 4 پاؤنڈ دی کڑی کر
سچائی پر کوئی سمجھوتا نہیں ہے، دیانتداری پر کوئی سمجھوتا نہیں. یزید کی تین بر اعظم پر حکومت تھی، تین بر اعظم پر یزید کی حکومت تھی. اس کا بیٹا اس کے مرنے کے بعد حکمران بنا، 22 سال کی عمر، پاگل پن کی عمر، پاگل پن کی عمر، 22 سال کی جوانی، تین بر اعظم پہ حکومت. کوئی مانچسٹر کا کوئی ویئر ہاؤس نہیں، تین بر اعظم پہ حکومت. 40 دن کے بعد سارے خاندان کو اکٹھا کر لیا، صرف 40 دن، سارا خاندان بنو امیہ کا. دیکھو میرے بھائیو، میرے عزیزو، میرا باپ ظالم تھا، جبار تھا، یہ تمہاری حکومت ہے، جاؤ جس کو مرضی دے دو. ساری حکومت چھوڑ دی، تین بر اعظم کی حکومت چھوڑ دی. ہمارا تاجر کہتا ہے میں جھوٹ نہ بولوں تو پیسے کیسے بچاؤں، پاکستان میں بھی بھیجنے، اتھے بھی گلنے، نہ بھیجو کہیں، سچ بولو، سچ بولو، سچ بولو، اس پر کوئی سمجھوتا نہ کرو. اس حکومت نے آپ کو کتنا کچھ دیا ہے، آپ کیوں نہیں دیتے؟ ہمارے اندر ٹیکس چوری کرتے ہیں کہ حکومت خرچ نہیں کرتی، عیاشی میں اڑا دیتے. یہاں تو آپ کی حکومت آپ پر خرچ کرتی. یہاں اگر ایک مسلمان کہے کہ میں نے ٹیکس بچانا ہے، وکیلوں سے مشورے کر رہا ہوں، کوئی بابا روان صاحب کی بات نہیں کر رہا، وکیل سامنے بیٹھا نہ آ گیا مطلب وکیلوں سے پوچھ رہا ہوں میں نے کوئی راہ دسو کتنے دن میرے پیسے بچ جائے. میں یہ جوابیاں غزل سن کے جاویا نہیں، یہ تو میں نے محمد نے کہہ دیا ہے. وہ وکیلوں سے مشورے کرتے ہیں، نہیں، مسلمان سچ بولتا ہے. تو بس میری یہ گزارش ہے کہ ہم ایک یہاں نمونہ قائم کریں. آپ اپنے بچوں کے ساتھ رہتے ہیں، اتنا کام میں مت لگیں کہ بچوں کو ٹائم نہ دے سکیں، ان کو آخرت نہ بتا سکیں. اپنی بیویوں کو ٹائم دیں، ماں باپ زندہ ہیں ان کو ٹائم دیں، اپنے گھر کی معاشرت، اپنے نبی، دنیا کے سب سے مصروف ترین انسان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، لیکن آپ بچوں کو بھی ٹائم دیتے تھے، بیگمات کو بھی ٹائم دیتے تھے، اور اظہار محبت فرماتے تھے. ایک بھرے مجمع میں ایک شخص نے پوچھا، یا رسول اللہ، آپ کو سب سے زیادہ کس سے محبت ہے؟ آپ نے کہا عائشہ سے. ذرا بھی نہیں عائشہ سے. ہمارے ماحول میں کوئی کہہ دے تو انہوں فتوا ٹھکنا، رن مرید بن گیا، بیوی تو مرید بن گیا. میرے نبی کہا مجھے عائشہ سے سب سے زیادہ محبت ہے. تو وہ پھر اس نے کہا نہیں یا رسول اللہ، میں پوچھ رہا ہوں مردوں میں آپ کو سب سے زیادہ کس سے محبت ہے؟ کہا اس کے باپ سے، ابو بکر. تو آپ نے اظہار فرمایا. اما عائشہ رضی اللہ عنہ چھوٹی عمر میں شادی ہوئی، آٹا گوندنا نہیں آتا تھا، تو ہمارے نبی دو جہان کے سردار ہو کر آٹا گوند کے دیتے تھے، خود آٹا گوند کے دیتے تھے. پھر چونکہ چھوٹی عمر تھی تو ان کو دل بہلانے کے لیے خود لکمے بنا بنا کے ان کو کھلاتے تھے، لکمے بنا بنا کے کھلاتے. اور عربوں میں دستور ہے بڑی بڑی بوٹیاں بنا کے نا پکاتے ہیں، یہ چھوٹی چھوٹی بوٹیاں نہیں ہوتی. تو اما عائشہ رضی اللہ عنہ ایسے کوئی بوٹی کا ٹکڑا اٹھاتی ہیں اور اس کو نوچتی ہیں اپنے دانتوں سے، ایک دو دو کاٹ کے پھر رکھ دیا. تو اللہ کی قسم، اللہ کے نبی کا ہر عمل ہماری تعلیم کے لیے تھا. آپ وہی گوشت کا ٹکڑا اٹھاتے اور حضرت عائشہ کو دکھا کر وہاں سے نوچتے جہاں سے حضرت عائشہ نے کاٹا ہوتا تھا. پھر حضرت عائشہ ایسے اٹھاتی ہیں پانی پینے کے لیے تو ایک جگہ سے یوں پیا، یہاں ہونٹ لگے، رکھ دیا. بڑے بڑے پیالے ہوتے تھے تو اللہ کے نبی اسے اٹھاتے تھے، جہاں اما عائشہ کے ہونٹ لگے ہوتے تھے وہاں ہونٹ لگا کے پانی پیتے تھے. یہ آپ کو زندگی سمجھائی. آپ پیسے سے نہیں خوشیاں خرید سکتے، خوشیوں کا تعلق آپ کے اخلاق کے ساتھ ہے. اگر آپ کا اخلاق بچوں سے، بیوی سے اچھا ہے، آپ ان کے دلوں پر حکومت کریں. آپ کی بیوی کا اخلاق اچھا ہے، وہ بدصورت ہو کر بھی آپ کے دل پر راج کرے گی، لیکن اگر زبان کا بول کڑوا ہے، نہ شکل کام آتی ہے، نہ پیسہ کام آتا ہے، نہ عہدے کام آتے ہیں، نہ دولت کام آتی ہے. اور گھروں کو برباد کرنے کے لیے اس زبان سے بڑا میں نے خوفناک ہتھیار نہیں دیکھا، اور گھروں کو خوبصورت بنانے کے لیے اس زبان سے بڑا خوبصورت میں نے کوئی خوبصورت عمل نہیں دیکھا کہ ایک میٹھا بول دلوں کو خرید لیتا ہے. گھروں میں جاؤ، موبائل آف کر کے جاؤ، اپنے بچوں کو ٹائم دو، بیگم کو ٹائم دو. تم تو ٹائلٹ میں بھی سودے کرتے رہ جاتے ہو، یہ کوئی کرن نکل لیں. اعتدال پیدا کرو اپنی زندگی میں. میرے نبی بچوں کو ٹائم دیتے تھے،
اپنے گھر میں تشریف لے جاتے، حسن حسین سے کہتے آجاؤ بھائی شرارتی بچے آجاؤ، دو جہان کا سردار، شرارتی بچے آجاؤ بھائی شرارتی بچے، تو دونوں بھاگے بھاگے آتے، آپ ان کے لیے سے گھوڑا بن جاتے، ہاتھ بھی ٹیک دیتے، پاؤں گھٹنے بھی ٹیک دیتے، اور دونوں کو کمر پہ بٹھا کے پورے کمرے میں چکر لگاتے ایسے ایسے ایسے، پھر کہتے ہاں بھائی بچو تمہارا اونٹ کیسا ہے، تمہارا اونٹ کیسا ہے، دونوں کی کشتی کراتے، بچوں کے ساتھ مل کے کشتی کرتے، یہ ایک زندگی سکھائی ہے کہ صرف کمانا کمانا کمانا، یہ کوئی زندگی؟ ٹوائلٹ میں بیٹھ کے بھی سودوں کی فکر ہے، انہوں دیونا ادو کو لینا ادو کو لینا، قبضی ہو جاتی ہے نا، تو میرے نبی ایک خوبصورت زندگی بتا کر گئے جس میں گھر کا حصہ بھی ہے، بیوی کے لیے حصہ بھی ہے، اب دیکھیں کتنے عظیم ہستی ہیں، ایک لشکر سے واپس آ رہے ہیں، ایک جہاد سے واپس آ رہے ہیں، تو اما عائشہ ساتھ ہے، آپ سفر میں کسی ایک بیوی کو لے کے جاتے ہیں، تو آپ نے صحابہ سے کہا بھائی آپ سب آگے چلے جاؤ، سارے آگے چلے گئے، جب وہ نظروں سے غائب ہو گئے تو آپ نے کہا عائشہ دوڑ نہ لگائیں آپس میں، ریس لگائیں، یہ میرے نبی نے پیشکش کی، اما عائشہ نے نہیں، آٹا لگائیں، تو دونوں نے دوڑ لگائی، حضرت عائشہ کہتی میں آگے نکل گئی آپ پیچھے رہ گئے، کئی سال گزرے تو پھر ایک سفر سے وقت جہاز سے واپس آ رہے تھے، تو آپ نے صحابہ سے کہا بھائی آگے چلے جاؤ، سارے آگے چلے گئے، تو بعد میں آپ جب وہ غائب ہو گئے تو آپ نے کہا عائشہ دوڑ لگائیں، میں کہا لگائیں، تو کون دنوں میں موٹی ہو گئی تھی، تو اللہ کے نبی آگے نکل گئے میں پیچھے رہ گئی، تو آپ نے کہا عائشہ ہے بھی بتل کا، آج میں اور تو برابر ہو گئے، اس دن تم جیتی آج میں جیت گیا، یہ صرف ہمیں بتانے کے لیے ہے کہ ایک مسلمان گھر میں کیسے ہو، دفتر میں کیسے ہو، بازار میں کیسے ہو، بچوں کے ساتھ کیسے ہو، بیوی کے ساتھ کیسے ہو، وہ اقتدار کی کرسی پر ہے تو کیسے ہو، عدالت کی کرسی پر ہے تو کیسے ہو، فاطمہ مخزومیہ نے چوری کی، بہت بڑا خاندان، خالد بن ولید ابو جہل کا خاندان، تو سب نے کہا تو بڑی بےزتی ہو جائے گی اگر اس کا ہاتھ کٹ گیا، کون سفارش کرے کہ اسامہ بن زید کرے، اسامہ بن زید آ گئے یا رسول اللہ کوئی فاطمہ کے بارے میں گنجائش ہو جائے، تو آپ کا رنگ بدل گیا غصے سے، اسامہ شریعت میں سفارش لے کر آ گیا ہے، چھت لوگوں کو جمع کر، ساری مسجد بھر گئی، آپ تشریف لائے کھڑے ہوئے، کہا لوگوں پہلے قومیں اس لیے ہلاک ہوئیں کہ جب کوئی بڑا آدمی گناہ کرتا تھا تو چھوڑ دیتے تھے، جرم کرتا تھا چھوڑ دیتے تھے، کوئی غریب جرم کرتا تھا اس کو سزا دیتے تھے، وَأَيْمُ اللَّهُ وَأَيْمُ اللَّهُ، مجھے میرے اللہ کی عزت کی قسم، یہ تو فاطمہ مخزومی ہے، یہاں فاطمہ بنت محمد بھی ہوتی میں ہاتھ کاٹ دیتی، تو بھائیو یہ تبلیغ کا کام اس زندگی کو سیکھنے کی ایک محنت ہے، یہ کوئی جماعت نہیں، یہ کوئی فرقہ کسی فرقے کی ترجمان نہیں، یہ اسلام کی ترجمان ہے، یہ آپ کی ضرورت ہے، کچھ وقت آپ نکلا کریں جایا کریں تاکہ آپ کو اپنے جیسا ہمیں سونے کی ضرورت ہے تاکہ اگلے دن کے لیے فریش ہو جائیں، نہانے کی ضرورت ہے تاکہ فریش ہو جائیں، ایسی میرے بھائیو ان جھمیلوں سے نکل کر کچھ وقت تبلیغ میں جانے کی ضرورت ہے جس میں مسجد کے ماحول میں رہیں اور فریش ہو کر پھر واپس آ کر ہم اپنے کام میں لگیں، اپنی کمائیوں میں حلال ہو حرام نہ ہو، سچ ہو جھوٹ نہ ہو، وعدے کی پاسداری ہو وعدہ خلافی نہ ہو، ہیرا پھیری نہ ہو، ٹیکس کی چوری نہ ہو، اپنے بچوں بیوی کے لیے بھی وقت ہو، ان کو بھی وقت دیا جائے، اور ماں باپ ہیں تو ان کو جنت کا ذریعہ بنایا جائے، میرے نبی نے فرمایا اگر میری ماں زندہ ہوتی تو میں اس کی ایسی نوکری کرتا کہ میں عشاء کی نماز کے مصلے پہ کھڑا سورت فاتحہ پڑھ رہا تھا اور ادھر سے آواز آتی محمد تو میں نماز توڑ دیتا، میں کہتا اماں جی میں حاضر، اماں جی میں حاضر، تو بس یہ مختصر سی گزارش ہے آپ سارے بھائیوں سے، اللہ آپ کرے اس جان مال میں برکت دے، ہم صرف یہ گزارش لے کر آئے ہیں کہ آپ اس تبلیغ کے کام کو سنجیدگی سے سوچیں، اس کے لیے وقت دیں، یا میں کئی سال سے آ رہا ہوں، 82 سے میں آ رہا ہوں، 82 سے، تو یہاں بھی وہ پاکستان والی نفرت ہے، فرقہ واریت ہے، ان کے پیچھے نہیں جانا، ان سے سلام نہیں کرنا، ان کی مسجد میں نماز نہیں ہوتی، ان کے پیچھے نماز نہیں ہوتی، آپ سارے با اثر لوگ ہیں،
کچھ ایسے لوگوں کو اپنے مسلوں پہ کھڑا کریں جو محبت کا پیغام دیں، جو نفرت کا پیغام نہ دیں، جو آپس میں لڑائی بھڑائی نہ کرائیں، جو آپس میں محبت کی فضا قائم کریں. انگریزوں کے دور میں نا آمین پہ لڑائی ہو گئی، کہیں نے زور سے کہی، کہیں نے آہستہ کہی، تو وہ جھگڑا ہو گیا، وہ جھگڑا عدالت میں گیا، تو جج صاحب کے سامنے کیس پیش ہوا، تو کہنے لگا یہ آمین کوئی پراپرٹی ہے جس پہ یہ لڑائی ہوئی ہے؟ ان کا یہ پراپرٹی نہیں ہے، یہ کیا ہے؟ کہا یہ بس کچھ زور سے آمین کہتے ہیں، کچھ آہستہ آمین کہتے ہیں. تو جج نے فیصلہ لکھا کہ میں اس نتیجے پر پہنچوں، ایک آمین بالجہر زور سے، ایک آمین بالسر آہستہ سے، اور یہ جو آمین ہے یہ آمین بالشر ہے کہ جو لڑائی جھگڑے بھی پہنچا دیا ہے. تو اب ایسے لوگوں کو اپنے مسلوں پہ مت کھڑا کریں جو آپ کے اندر نفرت کو پیدا کر دیں، ایسے لوگوں کو لائیں بلائیں جو آپ کے اندر محبت پیدا کریں، الفت پیدا کریں، آپ کو امت بنائیں، آپ کو فرقوں میں تقسیم نہ کریں. یہ اگر آپ کریں گے تو انشاءاللہ اپنی آپ کی نسلیں آباد ہوں گی. پھر آپ مل بیٹھیں، اپنے سکول مزید بڑھائیں، اپنی مسجدیں بڑھائیں، اپنے چھوٹے چھوٹے قرآن کے مکاتب بڑھائیں تاکہ آپ کے بچے قرآن سیکھ سکیں. نہیں ایسا کوئی سلسلہ تو نیٹ پر آپ پوری دنیا سے رابطہ کر کے ماشاءاللہ اپنے بچوں کے لیے انتظام کر سکتے ہیں، لیکن سکول کے بارے میں سکول ضرور سوچیں کہ آپ کے بچوں کے سکول ہونے چاہیے، آپ کے بچوں کے لیے تعلیم اپنے ماحول میں ہونی چاہیے، تو انشاءاللہ اس کا بہت نفع ہوگا. اور کوئی میری بات بری لگی ہو تو اللہ کے واسطے معاف کر دیا جائے. اور میں یہ آخر میں گزارش کروں گا کہ اگر کوئی آپس میں کوئی الجھا ہوا لڑا ہوا ہے تو آپس میں صلح کر لے، چونکہ جب دو مسلمان آپس میں گفتگو نہ کریں، آپس میں بولتے نہ ہوں، تو ان کا ہر عمل ہینگ ہو جاتا ہے، ان کی نماز روزہ معلق ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے جب تک یہ صلح نہیں کرتے میں ان کا کوئی عمل قبول نہیں کروں گا. اور اگر میاں بیوی آپس میں سنگ پھنسے ہیں تو اس کو زیادہ جلدی سے صلح کریں، چونکہ اللہ کو سب سے زیادہ پسند میاں بیوی کی محبت ہے اور شیطان کو سب سے زیادہ پسند میاں بیوی کی لڑائی ہے. آپ کو مسلم شریف کی حدیث سناتا ہوں، شیطان روزانہ ایسی اپنی میٹنگ بلاتا ہے، میٹنگ کال کرتا ہے، روزانہ اس کی میٹنگ کال ہوتی ہے. ہاں بھائی بتاؤ بھائی کیا ہوا؟ ایک کہتا جی زنا کرایا، کہتا ٹھیک ہے واہ واہ. ایک کہتا چوری کروائی، کہا ہاں ٹھیک ہے. ایک کہتا میں نے سود کھلایا، ٹھیک ہے واہ. ایسے گناہ کھناتے، لیکن کوئی وارم رسپانس شیطان کی طرف سے نہیں آتا. ایک بھڑتو سا شیطان پیچھے سے کھڑے ہو کر کہتا استاد جی میاں بیوی نے لڑایا، وہ شاباش میرا پتر، کم تو پیتا ہے، کہاں جا آگے آ جا آگے آ جا. اس کو گلے لگاتا ہے، اس کو اپنے پاس بیٹھاتا ہے، کہتا ہے ہذا خلیفتی حقا، یہ ہے میرا اصل خلیفہ. اگر کوئی میاں بیوی لڑے ہوئے ہو تو اللہ کے واسطے صلح کر لو. اور صلح کی خوشخبری سنو، اگر میاں بیوی میں جھگڑا ہو اور وہ صلح کر لیں تو اس پر ان کے پچھلے سارے گناہ اللہ معاف کر دیتا، سارے گناہ معاف کر دیتا. تو کوئی بھائی بھائی دوست لڑے ہوئے صلح کر لینا، کوئی میاں بیوی لڑے ہوئے صلح کر لینا. ٹھیک ہے بھائی، نیت کرتے ہو نا؟ چلو دروش پڑھ دعا کر لیں. اللهم لك الحمد كما انت اهله، فصل على محمد كما انت اهله، وافعل بنا ما انت اهله، انك اهل التقوى واهل المغفره. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك علام الغيوب. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. یا اللہ ہم سب تیری نسبت پر جمع ہوئے، جتنے بھی مرد عورت جمع ہوئے، ہمارا جمع ہونا قبول فرما، اور ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اور ہماری آپس میں محبتیں قائم فرما. یا اللہ ہمیں محمدی بنا دے، کلمے والا بنا دے، محمدی بنا دے، چلتا پھرتا اسلام کا نمونہ بنا دے. یہ ہمارے دوست احباب بھائی جن کو تو نے دنیا کی عزت دی، انہیں دین کی عزت بھی عطا فرما، ان کی یا اللہ یہاں جیسے سہولتیں دی ہیں آگے بھی اس سے زیادہ ابدی سہولتیں نصیب فرما، ان کے بچوں کو بھی دنیا اور آخرت کی ہر خیر نصیب فرما، ہر شر سے محفوظ فرما. یا اللہ انہیں سچائی کا چلتا پھرتا نمونہ بنا، صدق امانت نصیب فرما، دھوکے سے جھوٹ سے بچا، ہر قسم کی بھلائیوں کا انہیں تو شاہکار بنا، اور ہر قسم کی کمیوں سے انہیں تو انہیں پاک فرما. جو ہم میں ایمان پہ آگے چلے گئے ان کے درجے بلند فرما، جب ہمارے جانے کا وقت آئے تو ایمان پہ ہمارا خاتمہ فرما، اور عافیت والی واپسی مقدر فرما.
دکھ دردوں کی موت سے بچا، دکھ دردوں کی موت سے بچا، جو زندگی میں بیماریاں ہیں ان سے بھی ہمیں نجات عطا فرما. یا اللہ ہم کمزور ہیں، تو بے عیب ہے، پاک ہے، ہمیں ہر قسم کے تکلیف سے، دردوں سے، بیماریوں سے، جتنے ہمارے بھائی بہن بیمار ہیں انہیں صحت عطا فرما، اولادیں بیمار ہیں صحت عطا فرما، بچے بچیوں کی شادیوں میں رکاوٹیں ہیں وہ دور فرما، جن کی ہو گئی اور جھگڑے پڑ گئے وہ جھگڑے دور فرما، ان کے دلوں کو آپس میں ملا اور میں محبت پروان چڑھا، جو یا اللہ کسی غلط کام میں کاروبار میں پھنس گئے ان کو صحیح حلال کاروبار نصیب فرما، ان ہمارے بھائیوں کو یہاں پورے ملک میں ایمان کے فضا قائم کرنے کا ذریعہ بنا. یا اللہ ہم سب سے راضی ہو جا، ہم سب سے راضی ہو جا. یا اللہ اور ہمارے ملک پر کرم فرما، اس کی افراتفری کو ختم فرما. یا اللہ جن گناہوں کی وجہ سے ہمارا ملک آج تک ڈاماڈول ہے وہ ہمارے گناہ معاف فرما، ہمیں نیک اچھے لوگ عطا فرما، اچھی صالح قیادت عطا فرما. اے میرے مالک، اے میرے آقا، تو نے تو بڑا کرم کیا تھا، ہمیں 27ویں کی رات کو یہ ملک دیا تھا، ہمارے اپنے ہاتھوں سے یہ نعمت لوٹی برباد ہوئی، ہمیں معاف فرما کر ہمارے ملک کے حالات کو ٹھیک فرما دے، بہتر فرما دے، بہتر فرما دے. جو اس کو نقصان پہنچانے کے لیے ہیں، درپے ہیں، جو اس کے لیے بری نیت رکھتے ہیں، ان کو بھی ہدایت عطا فرما دے. اگر ان کے مقدر میں ہدایت نہیں ہے تو ان کی طاقتوں کو صرف فرما لے، انہیں پاش پاش کر دے. جو 18 کروڑ انسانوں کی تقدیر سے کھیلنا چاہتے ہیں، اللہ تو انہیں عبرت کا نشان بنا دے. ہم بے بس ہیں، تو بے بس نہیں، ہم یا اللہ لاچار ہیں، تو چارہ گر ہے میرے مولا. تیرے ہاتھ میں ہے ساری کائنات کی تقدیر بھی، ساری کائنات کی لگام بھی. ہمارے دیش پر کرم فرما دے، رحم فرما دے. صلی اللہ تعالی نبی کریم، آمین. اللہ آپ سب کو بہت بہت جزائے خیر عطا فرمائے. آپ سب کے شکر گزار ہیں کہ آپ سب بھائی تشریف لائے.